अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब खैरियत से हों इंशाल्लाह। पिछले दिनों मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी, इस वजह से मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं कर पाई। तो बहुत सारे आप लोगों के क्वेश्चन आ रहे हैं कि आप लोग पूछ रहे हैं कि मैं कैसे घर को मैनेज कर रही हूँ, मैं काम कर रही हूँ कि नहीं। चलें इस बारे में तो बात करते हैं, मगर उससे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने माशाल्लाह बहुत सारी दुआएं की हैं मेरे लिए। तो अल्लाह ताला आप लोगों को खुशियाँ नसीब करे, अल्लाह ताला आप लोगों की मुश्किलें आसान करे। तो इस बारे में आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे कि मैं काम करती हूँ कि नहीं करती हूँ, मैं घर को कैसे मैनेज कर रही हूँ। तो मैंने कोशिश की, कुछ रिप्लाई मैंने किए शुरू से, कुछ आपके मुझे नहीं पता कौन से क्वेश्चन के मैंने आंसर दिए, मगर वन बाय वन करके मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना के आप लोगों से बात कर लूँगी। अभी भी मेरी आवाज़ थोड़ी सी ख़राब हुई है, आप लोगों को पता चल रहा होगा। तो मैंने सोचा बहुत दिन हो गए, इसके ऊपर एक वीडियो बना के आप लोगों से बात करती हूँ। तो बहुत सारे लोगों ने पूछा है, डिफरेंट डिफरेंट सवाल पूछे हैं, और किसी बहन ने पूछा है कि मेरे हस्बैंड की डेथ यूके में हुई थी। जी हाँ, वो यूके के बोर्न हैं, उनकी डेथ इधर हुई थी। और चलें आपके सवालों के जवाब बाद में देती रहूँगी कुछ। तो मैं बताती हूँ कि मैं अपने घर को कैसे मैनेज करती हूँ। जो बहुत बात पूछी जा रही है कि मैं काम करती हूँ कि नहीं। नहीं, मैं काम नहीं करती हूँ। तो मेरे बच्चे अभी छोटे थे तो इस वजह से मुझे टाइम लगी, और कोरोना की वजह से इनके जो डिपार्टमेंट थे वर्क वालों के, वो बंद हुए थे, तो अब इन्होंने ओपन किए। तो अब इंशाल्लाह मैं हो सकता है कुछ स्टार्ट करूँ अपना कोर्सेज़ वगैरह। कंट्री के मुताबिक जिधर मैं हूँ उधर जो है, अगर बच्चा बहुत छोटा हो तो फिर वो आपको ख़र्चा देते हैं, उसके बाद आप लोगों को फिर ये कह देते हैं, बच्चा जब फुल टाइम स्कूल को जाने की टाइम आ जाए तो फिर ये आपको कहते हैं कि आप अब जॉब ढूंढें, जो करना चाहती है करें। फिर आपके ऊपर प्रेशर डल जाता है कि वो प्रेशर डालते हैं कि अब आप काम करें, या फिर आप जो कोर्सेज़ वगैरह करना चाहती हैं जिस काम के लिए वो करें। तो मेरा अभी छोटा बेटा जो था वो छोटा था, इस वजह से भी इन्होंने मुझे इतना परेशान नहीं किया। खैर, जब कोरोना की वजह से भी जब सारा बंद था तो उस वजह से भी इन्होंने मुझे परेशान नहीं किया। तो अब जैसे ही मेरे बच्चों की टाइम आ रही है स्कूल, तो उससे पहले ही इन्होंने स्टार्ट कर दिया है अब मेरे साथ कि मैं कुछ काम करूँगी। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आने वाली टाइम पे मैं करूँगी काम। तो देखते हैं क्या होता है। मैं कुछ सोच रही हूँ कोर्सेज़ वगैरह करने का। तो अभी तक ये जो ख़र्चा दे रहे हैं तो उससे मेरा घर चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह से। जो करते हैं बच्चों के लिए, छोटे बच्चे हो तो उनको देते हैं, उनकी माँ को देते हैं, तो उस वजह से मैं अपना घर चला रही हूँ। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह ने किसी का मुहताज नहीं किया हुआ। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए सहूलत है। और आने वाली टाइम पे मेरी यही कोशिश है इंशाल्लाह मैं अपना कोई कोर्स वगैरह करके अपना जॉब करूं। तो इस काम से जो है, किसका कौन खुशी से कहता है कि मैं इनके साथ लगा रहूं, क्योंकि फिर ये बुलाते हैं 2 वीक्स के बाद, वही बात करते हैं कि आपने क्या किया है, क्या नहीं, क्या सोचा है, क्या नहीं। तो अब मेरे साथ भी ऐसे ही होता है, 2 वीक्स के बाद अब कर रहे थे तो मेरी तबीयत ख़राब होने की वजह से थोड़ा मैंने टाइम बढ़ा लिया, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी इस वजह से। तो और बाकी किसी ने पूछा है कि मैं ड्राइविंग करती हूँ कि नहीं। नहीं, मैं ड्राइविंग नहीं करती हूँ, और आने वाली टाइम पे इंशाल्लाह मैं ड्राइविंग करूँगी। वही बात कि कोरोना की वजह से जो है बहुत इधर बना हुआ था, ये चीज़ें वगैरह बंद हो गई थी। तो अब ओपन हो गए हैं सब कुछ ये चीज़ें, मगर थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि बुकिंग वगैरह बहुत लोग कर रहे हैं आगे पीछे। तो इंशाल्लाह मैं ड्राइविंग ख़ुद करूँगी, स्टार्ट करूँगी। आप लोग मेरे लिए दुआ करिएगा कि अल्लाह मुझे कामयाब करे। और ये कि आप लोगों ने पूछा है कि मेरे पेरेंट्स किधर से हैं। मेरे पेरेंट्स पाकिस्तान से हैं, मेरे अब्बू की डेथ हो चुकी है। मेरे अब्बू के लिए भी आप लोग दुआ करें, ना जाने किसकी दुआ किसको लग जाए। आप लोगों ने मेरे लिए, मेरे बच्चों के लिए माशाल्लाह इतनी प्यारी दुआएं की हैं, तो मेरे दिल से दुआ निकलती है आप लोगों के लिए। और ये कि आप लोग बहुत पूछ रहे हैं कि मेरे हस्बैंड की डेथ कैसे हुई, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो डाला है, आप लोग देख सकते हैं उस वीडियो में, क्योंकि फिर बात करना इस टॉपिक पे मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है। और दूसरी बात ये कि अगर ये ख़र्चा तो देते हैं, हमें ख़र्चा देते हैं, उसमें बहुत जैसे कि इंसान को बहुत
آسانی سے نہیں خرچہ مل جاتا، بہت محنت کرنی پڑتی ہے، جانا پڑتا ہے، ان کو بتانا پڑتا ہے کہ آپ نے کیا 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 نہیں کیا۔ ایسے ہی پچھلے دنوں میری طبیعت بہت خراب تھی، تو میں نے اگر طبیعت خراب بھی ہوتی ہے تب بھی ان کی اپوائنٹمنٹ کو اٹینڈ کرنا پڑتا ہے۔ میری طبیعت خراب تھی تو میں نے ان کو کہہ دیا تھا کہ میں ہاسپٹل گئی ہوئی ہوں، تو میں یہ والی اپوائنٹمنٹ اٹینڈ نہیں کر پاؤں گی۔ تو پھر انہوں نے مجھے میسج کر کے کہا کہ یہ اپوائنٹمنٹ ہم فون پہ کر لیں گے۔ وہ اتنے آسانی سے چھوڑتے بھی نہیں، خرچہ دیتے ہیں مگر پھر وہ بات ساری ان کو بتانی پڑتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں۔ دیکھیں، ایک انسان کی طبیعت ٹھیک نہ ہو اور ایک انسان کو وہ چیز بھی کرنی ہے، تو پھر اب اس وجہ سے مجھے تھوڑی ٹائم کے لیے انہوں نے کہہ دیا تھا۔ پھر مجھے اب پھر انہوں نے کال کرنا شروع کر دیا کہ آپ ایسی اگر طبیعت خراب ہے تو آپ ڈاکٹر کے پاس جا کے تو بات کریں اور ہمیں ڈاکٹر سے خط لکھوا کے تو ہمیں بھجوائیں۔ تو بس اس طرح سے ذرا محنت کرنی پڑتی ہے، مشکل ہو جاتا ہے انسان کے لیے، بہت ساری اتنے آسانی سے نہیں خرچہ ملتا۔ میں نے سوچا یہ بات بھی آپ لوگوں کو بتا دوں۔ الحمدللہ خرچہ ہو جاتا ہے، میرے گھر کا چل جاتا ہے، میرے بلز وغیرہ سب اس کے اندر ہو جاتے ہیں۔ مگر پھر انسان سوچتا ہے کہ ان کا جب کال آتی ہے یا وہ بلاتے ہیں تو انسان اسٹریس ہو جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ دعا کریں آنے والی ٹائم پہ اللہ مجھے خود ہی یہ سب کرنا سکھا دے، میں اب خود سے محنت کر لوں اور اپنے بچوں کو سنبھال لوں۔ اور ایک بات آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گی، ایک بہن ہے مشتاق شاہ کی آئی ڈی سے، وہ سن رہی ہوں مجھے زیادہ، تو اس کے لیے بھی میں بات کر رہی ہوں۔ اس نے کہا کہ وہ بھی سنگل مام ہے اور وہ اسے ایڈوائس چاہیے کہ وہ سوچ رہی ہے کہ وہ کنٹری چلی جائے۔ دیکھیں بہن، میں آپ کو کیا ایڈوائس دوں گی، جو سچویشن آپ کے ساتھ ہیں، آپ سوچ رہی ہیں، پہلے میں بھی ایسی آپ جیسا سوچتی تھی، اب بھی میرے دماغ میں کبھی کبھی ایسے آ جاتا ہے، مگر میں نہیں چاہتی کہ میں کوئی ایسی ایڈوائس آپ کو دے دوں کہ جس کی وجہ سے آپ پریشانی میں پڑ جائیں جا کے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی سوچ سے نوازے اور اللہ تعالیٰ سمجھ دے کہ یہ فیصلے سوچ سمجھ کے کرنے چاہیے۔ میں کہتی ہوں بچے ہیں تو بچوں کا ادھر کا جو ماحول ہے ڈیفرنٹ ہے اور ادھر کا ماحول بہت ڈیفرنٹ ہے، تو سب کو یہی کہوں گی کہ ایسی کسی بھی سچویشن ہے بس اپنے سوچ کے قدم اٹھائیں۔ اور بہت ساری بہنوں نے دعا کے لیے ماشاءاللہ سے کہا ہے، بہت ساری بیٹیاں ہیں، بہت ساری بہنیں ہیں جو دعا کے لیے کہہ رہی ہیں۔ تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی مشکلیں آسان کرے اور اللہ تعالیٰ سکون عطا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں جہاں کی نعمتوں سے نوازے اور اللہ تعالیٰ ہم کو سیدھے راستے پہ چلنے والا بنا دے، اللہ ہم سے راضی رہے۔ اور یہی میں آپ لوگوں سے بھی بس دعا کے لیے کہوں گی کہ آپ لوگ میرے لیے، میرے بچوں کے لیے دعا کیا کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کے کمنٹس آ رہے ہیں کہ میری آواز والیوم بہت لو ہے۔ میں اپنی طرف سے تو کوشش کرتی ہوں بات اونچی کرنے کی، تو انشاءاللہ میں آنے والی ٹائم پہ کوشش کروں گی کہ میں آواز کو تھوڑا اوپر لے کے جاؤں۔ اور یہ کہ میں پاکستان کدھر سے ہوں یہ بھی پوچھا جا رہا ہے، میں پہلے بتا بھی چکی ہوں میں پاکستان کدھر سے ہوں، میں اٹک سے ہوں، پھر بتا دیتی ہوں۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی کوشچن وغیرہ ہو آپ ویڈیوز میں دیکھ لیا کریں، میں بولتی ہوں ویڈیوز کے اندر کہ میں کدھر سے ہوں کیا نہیں۔ بہت سارے کوشچن ایسے بھی آئے ہیں جن کے میں نے جواب دیے ہیں، تو اس وجہ سے میں کہتی ہوں کہ پھر مشکل ہو جاتا ہے اسی چیز کو رپلائی کرنا۔ اور پلیز میری بات کو برا مت مانا کریں کہ اگر میں نے رپلائی نہیں کیا تو آپ اس چیز کو برا مت مانیں، کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں نے ان کی طرف بھی دیکھنا پڑتا ہے، اپنے گھر کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ تو بس یہی ہے کہ آپ خوش رہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے۔ کوشش تو کرتی ہوں رپلائی کرنے کا، پھر میرا ہوتا ہے کہ میں تھوڑی سی اپسیٹ سی ہو جاتی ہوں کہ میں آپ لوگوں کو اگر رپلائی نہ کروں تو پتہ نہیں آپ لوگوں کو کیسے لگے گا۔ اپسیٹ تو نہیں کہ فیل ہوتا ہے انسان کو، ویسے مجھے فیل ہوتا ہے، مگر کبھی کبھی بہت مشکل ہوتا ہے۔ جیسے پچھلے دنوں میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور بچوں کی طرف بھی دیکھنا پڑ رہا تھا، گھر کی طرف بھی دیکھنا پڑ رہا تھا، تو ایسے ہی آپ لوگوں کے بہت سارے سوالوں کے جواب میں نہیں دے پائی۔ اب یقین جانے میں صبح سویرے کی اٹھی ہوئی ہوں، یہی تھا مجھے کہ بہت دن ہو گئے میں نے ویڈیو نہیں ڈالی اور آپ لوگوں سے یہ بات بھی کرنی تھی۔ میرے پہلے کا ہی میں نے سوچ رکھا تھا کہ میں ویڈیو بنا کے اس کے بارے میں آپ لوگوں سے بات کروں گی۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہو کہ میرا کیسا چل رہا ہے، کیسے میرے گھر کا خرچہ وغیرہ پورا ہو رہا ہے۔
تو انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ لوگوں نے کلپ دیکھا ہوگا، میں ڈاکٹر کے پاس گئی تھی، مجھے تھوڑا سانس کا مسئلہ ہو گیا تھا. پلیز آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے بھی دعا کروں گی. اور آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری ویڈیوز پسند آ رہے ہوں. الحمدللہ آپ لوگوں کا اتنا پیار مل رہا ہے، مجھے پتہ ہے پسند آ رہے ہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. تو بس مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جو نیو ہیں وہ سبسکرائب کر لیں اگر پسند آ رہے ہیں میرا چینل تو، اور ایک دوسرے کے ساتھ لائک شیئر ضرور کریں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ پھر بات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ. تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ.